आज हम लोग सदाए इत्तेहाद कर्नाटक की तरफ से सब लोग जमा हुए हैं, इसलिए एक बहुत अफसोस और दुख की बात है कि हमारे दरमियान से हज़रत अल्लामा हबीबुर रहमान लुधियानवी शेर पंजाब के नाम से मशहूर, जिनका जुमे की शाम इस दुनिया से रुखसती हुई है, उनके ताज़ियाती प्रोग्राम करने के लिए हम सब लोग जो हैं जमा हुए हैं। अब हजरत की हम लोगों से 2 बार मुलाकातें हुई हैं। हम लोग जब गए थे तो उनकी मेज़बानी का ढंग और जो इस्लाम पसंद और इस्लाम की शान और उसकी बक़ा के लिए जद्दोजहद करना और हक़ गोई के लिए जो उनका रुबाब था, एक की खूबी हम जिस तरह से बयान करें तो किताबों में सुनने को मिलता था कि सहाबा के दौर में इस तरह से अल्लाह के नबी की बात सुन कर के जाते थे। फिर उसके बाद सहाबा कराम के बाद ताबईन कराम जो जिस अंदाज से चला करते थे इस्लाम के लिए, इस्लाम की बक़ा के लिए, ये सारी चीज़ें उनके अंदर देखने को हमें मिली। वैसे बहुत सारे मदारिस, बहुत सारे उलमा को हमने भी देखा है, लेकिन हज़रत की बात ही अलग रही और इस्लाम की बक़ा और इस्लाम की शान के लिए ख़ुद को मिटाने वाले इंसान को हमने देखा। कभी अपनी शोहरत नहीं चाही। अल्लाह ताला उनकी अज़मत और उनकी शोहरत उसके हबीब की सदक़े में उसकी बारगाह में मौजूद रखा है। ये हमारा यकीन और ईमान है, क्योंकि हज़रत की ये खूबियाँ थी। जी बताइए सर। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी साहब जो शाही इमाम पंजाब और शेर पंजाब के नाम से जो जाने जाते थे, इनके इंतकाल होने पे कर्नाटका के तमाम बाशिंदों को और ख़ासकर सदाए इत्तेहाद के तमाम मेंबर्स को, हम तमाम लोगों को, रहमान लुधियानवी साहब जो शाही इमाम पंजाब और शेर पंजाब के नाम से जो जाने जाते थे, इनके इंतकाल होने पे कर्नाटका के तमाम बाशिंदों को और ख़ासकर सदाए इत्तेहाद के तमाम मेंबर्स को, हम तमाम लोगों को इससे गहरा सदमा पहुंचा है। यह हम तमाम लोगों को एक दुख की बात है कि जो हिंदुस्तान भर में जिनकी अपनी एक छवि थी, जिस तरह से वो उलमा इकराम के बीच में हो, मुसलमानों के बीच में हो, आवाम के बीच में हो, जिस तरह से वो काम किए थे, जिस तरह से काम को अंजाम दिए थे, जिस तरह से लोगों को जोड़ने का काम किए थे, जिस तरह से वो अलग अलग मसलक के लोगों को जोड़ने का काम किए थे, जिस तरह से समाज में हिंदू मुसलमान के बीच में जो दूरियां बढ़ते जा रहे थे, उसमें उनके काम की वजह से, उनकी पैगाम की वजह से, जिस तरह से वो दूरियां कम करने के लिए वो अलग अलग सुबह में जो पहल कर रहे थे, इन तमाम काम को देखते हुए लोग उनको शेर पंजाब के नाम से नवाजा था। हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान का इंतकाल मुसलमानान आलम के लिए एक बहुत बड़ा सानहा कि हज़रत जो है वो एक शख्स या शख्सियत का नाम नहीं है, एक मिल्लत का नाम, इल्म आलिम बाअमल, जिनके इल्म के ज़रिए से सारे दुनिया के मुसलमानों ने फ़ैज़ हासिल किया, एक बाअखलाक़ इंसान। इसलिए कि इल्म अगर अमल के बग़ैर हो, अखलाक़ के बग़ैर हो तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। लेकिन ये ऐसे आलिम दीन थे जो बाअमल भी थे, बाअखलाक़ भी थे और जुर्रतमंदाना अंदाज से लोगों का हक़ लेने के लिए हुकूमतों से बातचीत किया करते थे। इनके अफ़कार और इनकी आइडियोलॉजी जब तक दुनिया बाकी रहेगी वो इनकी आइडियोलॉजी भी दुनिया में बाकी रहेगी। इंसान की जिस्म को तो मौत आ सकती है, इंसान के फ़िक्र को, इंसान के इल्म को और इंसान के मकतब को कभी मौत नहीं आ सकती। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानी माशाल्लाह, उनको दामत बरकातुमुल क़ुद्सिया कहते हुए बड़ी खुशी होती थी, जैसे कि वो कौम के एक
عالمدار تھے ماشاءاللہ، ایک خوب سیرت والے شخصیت تھے، ایک علم کا سمندر تھا، ایک چلتا پھرتا قرآن تھا، ایک چلتا پھرتا ایک شریعت پہ پابند کرنے والے شخصیت تھے ماشاءاللہ۔ آج ہم سب سے رخصت ہو چکے ہیں، بڑے افسوس کے ساتھ ان کو قدس اللہ علیہ العزیز یا رحمت اللہ علیہ کہنا پڑ رہا ہے۔ ہم خانقاہ عالیہ قادریہ کے طرف سے ہماری دعا اور ہماری التجا اور ہماری نظر کرم ان کے فرزند پہ ہے۔ جب کبھی بھی صدا اتحاد کی ضرورت پڑے گی آپ کو، ان کے فرزند کو، انشاءاللہ ہم حاضر لبیک کہہ کر ان کے سامنے حاضر ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ خانقاہ عالیہ قادریہ اور صدا اتحاد کی طرف سے انشاءاللہ بڑے افسوس کے ساتھ ایک علمی شخصیت ہمارے نظروں سے پوشیدہ ہو چکی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موت العالم موت العالم، کہا جاتا ہے کہ عالم کی موت عالم کی موت ہے۔ اور ہمارے ملک میں ریاست پنجاب میں لدھیانہ میں ایک ایسی شخصیت ہم سے رخصت ہوئی ہے جن کا تعلق بہت بڑے خانوادے سے تھا۔ حضرت مولانا حبیب الرحمن اول جو مجلس احرار کے بانی رہے ہیں، قائد رہے ہیں، 1929 سے لے کر 1950 کے اندر ان کا بہت بڑا کردار ملک کی آزادی کے لیے رہا ہے۔ ایسے خانوادے سے تعلق رکھنے والی شخصیت، صاحب السیف، شیر اسلام، محافظ ختم نبوت، شاہی امام جامع مسجد لدھیانہ حضرت مولانا حبیب الرحمن، جن کو آج ہم علیہ الرحمہ کہنے پر مجبور ہیں، اللہ غریق رحمت فرمائے، اللہ ان کے پسماندگان کو صبر جمیل نصیب فرمائے۔ مجھے بے انتہا خوشی ہو رہی ہے کہ آج صدا اتحاد کے بینر تلے یہ دوسرا تعزیتی اجلاس یہاں خانقاہ لکڑ شاہ کاٹن پیٹ میں منعقد کیا گیا ہے، اور تعزیتی پیغام یہاں پر ارسال کرنے میں ہمارے صدا اتحاد کے فاؤنڈر مجاہد علی بابا صاحب، اور اسی طریقے سے حضرت مولانا دلاور حسین عابدی صاحب، اور حضرت مولانا اظہر حسین عابدی صاحب، حضرت مولانا ظہیر الدین قادری صاحب، اور اسی طریقے سے ہمارے عباس علی بوہرا صاحب، اور ہمارے صدا اتحاد کے خزانچی ممتاز میر علی صاحب، اور ہمارے جنرل سیکریٹری جناب سید سردار صاحب، ایک مسلک کا ایک فاؤنڈر مجاہد علی بابا صاحب، اور اسی طریقے سے حضرت مولانا دلاور حسین عابدی صاحب، اور حضرت مولانا اظہر حسین عابدی صاحب، حضرت مولانا ظہیر الدین قادری صاحب، اور اسی طریقے سے ہمارے عباس علی بوہرا صاحب، اور ہمارے صدا اتحاد کے خزانچی ممتاز میر علی صاحب، اور ہمارے جنرل سیکریٹری جناب سید سردار صاحب، ایک مسلک کا ایک پھول پورا کا گویا کہ ایک گلدستہ یہاں پر جمع ہوا ہے۔ آج مولانا عبدالرحمن لدھیانی صاحب کا، حبیب الرحمانی صاحب کا جو تعزیتی پروگرام یا صدا اتحاد کے طرف سے منعقد کیا گیا ہے، یہ صرف صدا اتحاد کی صدا نہیں، یہ پورے عوام، پورے ہندوستانی نہیں، پورے دنیا کی عوام کے لیے آج یہ تعزیتی پیغام ہے۔ حضرت کا جو مقام تھا، ان کے والد مرحوم حضرت ہندوستان کی آزادی کے لیے انہوں نے بہت ساری جانفشانیاں کی ہے۔ ہم سب صدا اتحاد کے رکن کو ایک موقع ملا تھا لدھیانہ جا کے ان کی زیارت کرنے، ان کے دیدار کرنے کا۔ اس سمے ہمیں معلوم ہوا کہ حضرت صرف مسلمانوں میں ہی نہیں، تقریباً وہاں کے بنگلور ہندوستان کے نارتھ کے اندر، چاہے پنجاب ہو، چاہے ہریانہ ہو، چاہے چنڈی گڑھ ہو، چاہے راجستھان ہو، جیسے کہ ساؤتھ کے اندر تمل ناڈو، کرناٹکا، آندھرا وغیرہ میں عالمین دین کی بہت خدمت ہے۔ موت اس کی ہے جس کو دنیا یاد کرے، یوں تو ہر ایک آیا ہے مرنے کے لیے۔ آج صدا اتحاد میں یہ جو میٹنگ اور یہ جو تعزیتی اجلاس جو منعقد ہوئی ہے، اس کا اہم مقصد یہی ہے کہ آج کے دور میں جو علماء کرام ہم سے دور ہو رہے ہیں، اللہ کے قریب ہو رہے ہیں، ان کے پیغام کو ہم عام کریں۔ حال ہی میں دیکھا گیا کہ دو عظیم شخصیات، ایک حضرت علامہ مولانا حبیب الرحمن صاحب، ایک بدر القادری صاحب، جو عظیم شخصیات اس دنیا سے ہمیں الوداع کہہ گئے، اور انہوں نے قوم کے لیے وہ کام کیا جو ہم انہیں کبھی بھول نہیں سکتے، اور انہوں نے ہمیں یہ ثابت کر کے دکھا دیا،
खुद ही को ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर, और दीन का काम इस तरीके से उन्होंने आगे बढ़ाया और जाते जाते भी हमें यही पैगाम देकर गए। ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿರ್ರಹಮಾನಿರ್ರಹೀಮ್ ಮೌತಲ್ ಆಲಿಮು ಮೌತಲ್ ಆಲಮ್. ಮಕ್ಕಳ ಹೈಯರ್ ಎಜುಕೇಷನ್, ಮಗಳ ಮದುವೆ, ಕನಸಿನ ಸ್ವಂತ ಮನೆ, ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೆಂಗೆ ಹಣ ಹೊಂದಿಸ್ಬೇಕಂತ ಟೆನ್ಷನಲ್ಲಿದ್ದೀರಾ? ಟೆನ್ಷನ್ ಬಿಡಿ. ನೀವು ಅಡವಿಟ್ಟ ಚಿನ್ನವನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿರೋ ಹಳೆ ಚಿನ್ನವನ್ನ ಇಂದಿನ ಆನ್ಲೈನ್ ರೇಟಿಗೆ ಕೊಂಡುಕೊಂಡು ತಕ್ಷಣ ನಿಮಗೆ ಬಾಕಿ ಹಣ ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಕಂಪನಿ, ಇದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಕಂಪನಿ.